بسم اللہ الرحمن الرحیم، اسلامک اپڈیٹس کے معزز ناظرین، السلام علیکم۔ لوگوں میں سب سے بہتر کون ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے بہتر وہ ہے جس نے قرآن سیکھا اور سکھایا۔ صحیح بخاری۔ نمبر دو حدیث، تم میں بہتر وہ ہے جن کے اخلاق تم میں سب سے بہتر ہے۔ صحیح بخاری۔ نمبر تین حدیث، تم میں بہتر وہ ہے جو تم میں ادائیگی میں سب سے بہتر ہے۔ صحیح بخاری۔ نمبر چار حدیث، تم میں بہتر وہ ہے جن سے خیر کی امید کی جائے اور ان کے شر سے امان ہو۔ اس طرح اسلامک ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور اس ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے گا۔ شکریہ۔